नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व असहाबिका या शफीअल मुज़निबीन। रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन मरहबा रमज़ान पारस न्यूज़ की जानिब से आप तमाम ही सामिन इकराम और नाज़रीन ग्रामी के लिए पेश की जा रही है। साल साल की तरह इस साल भी पारस न्यूज़ ने इस ट्रांसमिशन का खुसूसी एहतमाम अपने नाज़रीन के लिए किया है। हमें यकीन है कि आपको ये ट्रांसमिशन पसंद भी आएगी और इसे आप अपने दीगर मुताल्लिकीन तक, दोस्त अहबाब तक ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपके जहन में कोई सवाल मौजूद हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में या इनबॉक्स के ज़रिए हमें ज़रूर आगाह कीजिए, ताकि हमारे आने वाले मौजूद मेहमान गिरामी और मुताल्लिका अफसरान वाला जो यहाँ तशरीफ़ फरमा हुआ करते हैं, आपकी आवाज़ उन तक लाजमन पहुँचाई जाए। इस ट्रांसमिशन को आप तक पहुँचाने में हमारे साथ ताउन हासिल रहता है और है सारी ब्राइडल सैलून, आमिर गफ्फार फाउंडेशन, शहबाज दहली न्यारी हाउस, मलिक आर्ट्स प्रोमोटर्स, अवामी बचत बाजार, सोनी धरती यूथ काउंसिल, ZD आर्ट प्रोमोटर्स प्लस प्रोडक्शन, H&F गारमेंट्स, PZM TV, ये वो तमाम स्पॉन्सर्स हैं जिनके तवस्सुस से और विसातत से इस ट्रांसमिशन को आप तक पहुंचाया जा रहा है। नाज़रीन किराम, देखते रहिए मरहबा रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन पारस न्यूज़ हैदराबाद की जानिब से पेश करदा। आज की ये नशिस्त इंतहाई खूबसूरत नशिस्त बनने जा रही है, खुसूसन हमारे अवाम नास के लिए, हमारे व्यूअर्स के लिए। वो इसलिए कि आज हमारे दरमियान शहर हैदराबाद की एक हमा जहत शख्सियत जो अपने कारहाय नुमाया की वजह से शौरा आफाक तक पहुंचे, अल्लाह पाक ने बेबाया इनको इज्जत अता फरमाई। आज की इस ट्रांसमिशन में आपको जानकर खुशी महसूस होगी कि आज हमारे दरमियान जिस तरह पारस न्यूज़ हैदराबाद की ये कोशिश और काबिश हुआ करती है कि इस ट्रांसमिशन में उन तमाम शोबाहाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले, गिरा कदर खिदमत सर अंजाम देने वाले अहबाब को मदऊ किया जाए जो अवाम उन्नास की खिदमत के लिए हम वक्त कोशा रहा करते हैं। हमारे दरमियान शहर हैदराबाद की एक इंतहाई मारूफ शख्सियत, हम जहर शख्सियत कि जिन्होंने अरसे दराज से इस काम का बेड़ा उठाया हुआ है कि इंसानी खिदमत करनी है और अल्लाह की रज़ा हासिल करनी है। नाज़रीन किराम, आज जानकर आपको खुशी महसूस होगी कि आज एक अवामी नुमाइंदा कि जिसे अवाम ने सपोर्ट करने के बाद इस लेवल तक पहुंचाया कि वो और बेहतर अंदाज से अवाम उन्नास की खिदमत पेश कर सके, अवाम उन्नास के लिए अच्छे अच्छे मौक़े फराहम कर सके। तो मैं तारुफ कराना चाहूँगा हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान आज के इस खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन मरहबा रमज़ान के इस प्लेटफॉर्म से मैं ममनून मशकूर हूँ मोहतरम जनाब अज़हर शेख साहिब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप UC 32 के चेयरमैन हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अरसे दराज से शहर हैदराबाद के अवाम की खिदमत कर रहे हैं और खिदमत के जज्बे से सरशार हैं। अज़हर भाई खैरियत से हैं? जज़ाकल्लाह खैरा। आपने अपनी गुनाह मसरूफियात में से रमज़ान मुबारक के मुतबर्रिक सातों में वक्त निकाला और आज हमारे इस प्लेटफॉर्म पर तशरीफ लाए, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन किराम, आपके अलावा हमारे दरमियान जैसा कि पारस न्यूज़ की इस खुसूसी रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन और रमज़ान का खासा है कि इस ट्रांसमिशन में जहाँ मुअज़्ज़िज़ीन शहर और खादिमीन अवाम उन्नास को मदऊ किया जाता है, वहीं कुलूब व अज़ान को मुनव्वर करने के लिए हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में हदाए अक़ीदत पेश करने के लिए शहर हैदराबाद से ही ताल्लुक़ रखने वाले मुमताज़ व मारूफ सना खाना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मदऊ किया जाता है, ताकि वो अपनी खूबसूरत आवाज़ के ज़रिए हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अपनी अक़ीदत पेश कर सकें और इन इफ्तार की खूबसूरत साअतों और सआदतों के साथ हमारी समातों को भी मुज़य्यन कर सकें, हमारे कुलूब अज़ान को भी मुनव्वर कर सकें। तो उसी की कड़ी मिलती है मोहतरम जनाब राशिद शेख साहब से कि आज
راشد شیخ صاحب شہر حیدرآباد کے سینئر سرخہ ہمارے درمیان موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. راشد بھائی امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. جزاک اللہ خیر. آپ تشریف لائے اس ٹرانسمیشن میں انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ایک خصوصی نعت حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے کہیں گے, مگر ابھی ہم سب سے پہلے چلتے ہیں اپنے خاص مہمان کی جانب. UC 32 یعنی UC یونین کونسل 32 کے چیئرمین انتہائی واجب القدر شخصیت محترم جناب اظہر شیخ صاحب کی جانب. سر سب سے پہلے تو آپ سے سوال ہے کہ آپ نے جب یہ چیئرمین شپ کا اوتھ لیا اور چیئرمین شپ آپ کو ملی ماشاءاللہ عوام کے خاصے مینڈیٹ سے, تو اس وقت آپ کی کیا فیلنگس تھیں, کیا کیفیات تھیں, ذرا وہ بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے میں بھارت نیوز والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جی, جو انہوں نے ہمارے کو عزت دی, ٹائم دیا. دیکھیں, ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے. ہم جب چیئرمین شپ کے اندر آئے تھے, آنے سے پہلے ہم نے لوگوں سے بڑے وعدے کرے تھے. ہم لوگوں کی بھلائی کے لیے یہ کام کریں گے, عوام کی بھلائی کے لیے یہ کام کریں گے. ہم ایک مقصد لے کے چلے جی. اچھا, مقصد لے کے چلے تو لوگوں نے ہمیں ووٹ بھی دی, عزت بھی دی. اب ہمارا مین مقصد یہ ہے کہ جب ہمارے کو لوگوں نے عزت دی تو انشاءاللہ تعالی ہم یہ چاہتے ہیں لوگوں کی بھلائی کے لیے زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کے کام کریں. بہت زبردست. اور اظہر بھائی یہ بھی بتائیے گا کہ یہ ذوق شوق سیاست میں آنے کا سلسلہ اور پھر UC چیئرمین تک کا سفر, اور اس کے بعد یہ بھی بتائیے گا ساتھ ہی اس کے کہ آپ کا براہ راست کس سیاسی تنظیم سے اس وقت تعلق ہے, کس سے آپ کا قرب موجود ہے, ذرا پلیز ہمارے ناظرین کو بتائیے. میرے والد محترم نظر محمد شیخ صاحب ہیں جی, 3 دفعہ کونسلر رہے ماشاءاللہ. اور ہمارے دادا ہیں غلام محمد ایوب خان کے دور کے اندر BJP ممبر رہے. واہ, میں خود سن 2001 کے اندر ناظم رہا تھا ماشاءاللہ. اور 2018 کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے مجھے ٹکٹ دیا, عزت دی ماشاءاللہ, اور اچھے ووٹوں سے ہم نے جو ہے وہاں پر ان سے مقابلہ کرا. جی, بہرحال کوئی بات نہیں, وہ لوگ دوسرے لوگ آ گئے. اس کے بعد چیئرمین کے لیے کھڑے ہوئے پاکستان تحریک انصاف نے پاکستان تحریک انصاف, اور پاکستان تحریک انصاف سے میری واپسی کی ہے. انہوں نے عزت دی, اللہ پاک نے چاہا تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور عوام کے لیے کام بھی کریں. بالکل بالکل ماشاءاللہ. اور یہی بات ہے کہ یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ جب کسی شخصیت کا انتخاب کرتی ہیں تو اس کا بیک گراؤنڈ دیکھ کر بھی انتخاب کیا جاتا ہے کہ آیا ان کے آبا و اجداد اور ان کا بیک گراؤنڈ یہ ہے بھی ایسا کہ یہ باب الناس کی خدمت کریں یا نہ کریں. تو ماشاءاللہ آپ نے جس طرح بتایا کہ ایوب خان کے زمانے سے آپ کے دادا اور آپ کے والد گرامی, اور پھر آپ ماشاءاللہ UC 32 کے چیئرمین منتخب ہوئے, تو ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ جس سیاسی تنظیم سے تعلق رکھتے ہیں اس کی تمام تر خواہشات پر پورا اتریں گے انشاءاللہ, اور اس سے بالا تر ہو کر آپ عوام الناس کے تمام جو ترجیحات ہیں ان کو بھی بروئے کار ضرور لائیں گے. سیاسی آغاز آپ نے بتایا رمضان المبارک میں اپنے UC اور آپ کا جو UC ہے UC 32 اس کے جو متعلقین ہیں, جو علاقہ مکین ہیں اور آپ کے جو ووٹرز ہیں اسپیشلی, ان کے لیے آپ کے پاس کوئی خصوصی آپ نے ان کے لیے کوئی کام کیا, کوئی رمضان شریف کے حوالے سے کوئی ایکٹیویٹی آپ کے پاس موجود ہے جو آپ کرنے جا رہے ہیں یا کر رہے ہیں؟ دیکھیے, بہت سارے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں جی, ہم سے جو نا مشکلات بھی بتاتے ہیں, اور ہیں پریشانی کے اندر ہیں لوگ. جی, رمضان کے حوالے سے ہماری یہی کوشش ہے کہ جو ہمارے فنڈنگ ہمارے کو ملتی ہے جی, ہم ان تمام کی تمام فنڈنگ کو جو نا لوگوں کے لیے پیکیج کی شکل پہ. پیکیجز, ابھی کچھ سلائی مشینیں تھیں, ہم نے کہا کچھ خواتین نے ہم سے بولا کہ ہمیں سلائی مشین دے جی, تاکہ ہم کام کر سکیں, عزت کا کر سکیں کام. بالکل بالکل, بڑی اچھی بات ہے, ہمیں خوشی ہوتی ہے, لیکن مانگنے سے بہتر یہ ہے کہ وہ ہم چاہتے ہیں ہنرمند ہو جی. پھر دوسرا یہ ہے کہ رمضان کے حوالے سے جو ہم نے پیکیج بنائے لوگوں کو دینے کے لیے, تقریباً ہمارا جو ہے 200-250 کے قریب جو نا بیگ ہیں, جس کے اندر جو نا جو گھر کی جو روح افزا ہے, چاول ہے, آٹا ہے, گھی ہے, یہ ہم پیکیج کی شکل کے اندر ان کو دیں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اس کے لیے آپ نے کوئی کرائٹیریا بھی رکھا ہے یا اس حوالے سے صرف آپ کے جو علاقہ کے لوگ ہیں یا جو آپ سے آپ کے ووٹرز حضرات ہیں جن کی بدولت آپ ماشاءاللہ UC چیئرمین منتخب ہوئے, تو کیا
ایسا کوئی کرائٹیریا آپ نے بنایا کہ صرف اسی علاقے تک وہ محدود رکھا جائے یا اس کے علاوہ بھی دیگر علاقوں میں بھی آپ کا جانے کا ارادہ ہے؟ دیکھیں یہ جو فنڈ ہے نا یہ تو فی الحال ہمارے علاقے کا ہے، ٹھیک ہے لیکن ہمارے پاس کچھ لوگ ایسے ہیں آتے ہیں ہمارے پاس، جی وہ ہم سے بولتے ہیں کہ دیکھیے آپ ہمیں بتائیں ہم لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کریں، جی جی وہ ہمارے پاس آتے ہیں، پھر ہم ان کو نام دے دیتے ہیں، ٹھیک جیسے کہ اللہ ایسا بھی ہوتا ہے بعض ٹائم پہ آتے ہیں کہ ہمیں جہیز کی ضرورت ہے، جی جی فلانا افراد بیمار ہے، جی جی اب ہمارا کام کیا ہم یہ کہتے ہیں یہ فلانا نمبر میں آپ اس کے پاس چلیں، چلے جائیں، اور اللہ کی مہربانی سے وہ ہمارے کردار کو ہمارے پرانے لوگوں کو دیکھتے ہوئے اس کام کو بآسانی کرتے ہیں۔ بالکل بالکل، یہ بڑی خوبصورت بات کہی کہ ظاہر ہے کہ عرصہ دراز سے آپ عوام الناس کی خدمت میں مصروف عمل ہیں، تو جو دوست احباب ہوتے ہیں اور خاص طور پر وہ لوگ جو آپ سے ٹچ میں ہوتے ہیں، ان ٹچ ہوتے ہیں، وہ آپ کے بارے میں جانتے ہیں، اور جب آپ کی توسط سے کوئی شخص جاتا ہے اور ہیلپ کی وہ کرتا ہے گزارش، تو پھر اس کی مدد جلدی کر دی جاتی ہے۔ اچھا سر، نعت شریف لینے سے پہلے اس ٹرانسمیشن میں آپ سے ایک اور بڑا اہم سوال کرنے جا رہا ہوں۔ عموماً ہم نے یہ دیکھا ہے ناظرین اکرام، خصوصاً جن نمائندگان کو ہم سلیکٹ کر کے اور ایک اچھے لیول تک ہم ہمارے ووٹ کی طاقت سے پہنچا دیتے ہیں، تو وہیں پھر ہم ان سے متقاضی بھی ہوتے ہیں کہ جنہیں ہم نے ووٹ دیا ہے وہ ہمارے کام آئیں، اور جب یہ ہم متقاضی ہو جاتے ہیں تو پھر ہم صرف منتظر رہ جاتے ہیں اور تقاضا محبت کہیں اور رہ جاتا ہے۔ تو یہاں ہمارے درمیان جو شخصیت موجود ہیں حضرت شیخ صاحب، ابھی آف دا ریکارڈ آپ سے جب گفتگو ہو رہی تھی تو میں بڑا متاثر ہوا آپ کی گفتگو سے۔ میں نے کہا کہ آپ کو اعلیٰ سطحی معاملات میں آپ کو کبھی کوئی رکاوٹ درپیش آئی، یا آپ کبھی کوئی فنڈز آپ کے کوئی کبھی روکے گئے، آپ کے علاقے کے کبھی فنڈز کے اندر کوئی پریشانی آئی اور آپ کو کچھ شکایات ہیں، تو آئیے حضرت شیخ صاحب سے خود ہی سماعت کرتے ہیں کہ وہ ان کا کیا مطمع نظر ہے اس حوالے سے، پلیز۔ کبھی پریشانی نہیں، دیکھیں جب کسی کام کا اگر ہم یہ کر لیں کہ ہمیں یہ کام کرنا ہے، دیکھیں خدا کی قسم اللہ کی مدد آ جائے، ایسے ہی واہ، آپ یقین مانے گا۔ وہ میں اکثر ایک شعر پڑھتا ہوں کہ محنت کا صلہ اہل خیانت سے نہ مانگو، کیونکہ مردے کبھی قبروں کی کھدائی نہیں۔ کیا بات ہے، واہ واہ۔ ہم نے لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرنا ہے، اور دیکھیں یہ بھی اللہ کے معاملات ہیں، جی اللہ ہم سے کام لے لے، بے شک، یہ اللہ کا انعام ہے ہمارے بے لیے۔ شک بے شک، اب اس انعام کو کسی بھی طریقے سے ڈال دے، ایسے یا دنیا کے لیے کرنا ہے یا آخرت کے لیے کرنا ہے۔ بالکل ایسے ہی، آپ یقین مانیے گا جب ہم یہ کام کرتے ہیں نا، خدا گواہ اتنا مزہ آتا ہے، دل کو سکون ملتا ہے۔ فجر عشاء کی نماز کے بعد عادت ہے کہ سو جاتے ہیں، اللہ پاک صبح فجر میں الحمدللہ آپ کھلا دیتا ہے، فجر کی نماز پڑھ لیتے بے ہیں، شک بے شک۔ دل کو سکون ہے کہ ہم لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تبھی تو اللہ نے قریب رکھا ہوا ہے، فجر میں بھی اٹھ رہے ہیں اور عشاء میں بھی سو رہے ہیں، واہ واہ، بہت اچھی بات ہے اور بڑی زبردست آپ نے بات کی۔ دیکھیے ناظرین اکرام، یہ بھی ایک بڑی خوبصورت بات ہوا کرتی ہے کہ اگر آپ کو کسی سے اگر شکوہ بھی ہے تو اس شکوے کا اظہار ضروری نہیں کہ آپ عوام الناس کے درمیان بیٹھ کر کریں، وہ شکوہ آپ ویسے ہی کر سکتے ہیں اپنے تعلق کی بنیاد پر کہ بھائی دیکھیں میرے علاقے کے عوام پریشان ہو رہے ہیں، فلاں فلاں ان کو پریشانی ہے اور انہوں نے مجھے اس مقام تک پہنچایا ہے، تو لہٰذا ان کا مسئلہ سالو کر دیں۔ تو ضروری نہیں کہ آپ جو ہے وہ 1000 کے مجمع میں جو ہے وہ حکام والوں کو گالیاں رسید کر رہے ہوں، ایسا قطعی طور پر نہیں ہے۔ ناظرین یہ بہت اچھی بات لگی مجھے کہ اظہر بھائی کہتے ہیں کہ ماشاءاللہ ہم جب کام کرتے ہیں تو پھر ہمارے کام کی نوعیت کو دیکھ کر ہمارے کاموں میں کم از کم کوئی پرابلمس نہیں آتی اور کوئی ریسٹرکشنز اویلیبل نہیں ہوتی۔ ماشاءاللہ بہت زبردست۔ اظہر شیخ صاحب UC 32 کے چیئرمین ہمارے درمیان موجود ہیں اور مزید بہت ساری گفتگو انشاءاللہ اظہر بھائی سے کریں گے، اور اسی درمیان ہم جائیں گے ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سماعت کرنے کے لیے۔ ناظرین کرام ہمارے درمیان موجود ہیں راشد شیخ صاحب، شہر حیدرآباد کے ممتاز و معروف ثنا خان، سینئر ثنا خان مصطفیٰ، جو کہ نعت سکھانے کے حوالے سے بھی بڑا سرگرم رہے ہیں حیدرآباد شہر کے لیے، اور بڑا ان کا کام ہے نعت اکیڈمیز کے قیام کے عمل میں لانے کے حوالے سے۔ تو میں چاہوں گا راشد شیخ صاحب آپ ایک خوبصورت سی نعت حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش فرمائیں۔ روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، روک لیتی ہے آپ کی نسبت بھی ہم
والے عذاب ٹلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پہ، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں، آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں، اور اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، اب کوئی کیا ہمیں خود سے ہم کنارے کھوتے ہیں، سرکار کے حوالوں سے، سرکار کے حوالوں سے، جن گھروں میں شراب جلتے ہیں، سرکار کے اجالوں سے، جن گھروں میں شراب جلتے ہیں۔ اب کوئی کیا ہمیں گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا، ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں۔ خالد محمود خالد نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا انتہائی خوبصورت کلام اور انتہائی خوبصورت انداز میں راشد شیخ صاحب پیش فرما رہے تھے۔ ناظرین کرام، رمضان ٹرانسمیشن مرحبا رمضان پارس نیوز کی خصوصی پیشکش جاری و ساری ہے، اور اس ٹرانسمیشن کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون حاصل ہے ساری برائڈل سیلون، عامر غفار فاؤنڈیشن، شہباز دہلی نیال ہاؤس، ملک آرٹس پروموٹرز، عوامی بچت بازار، سونی دھرتی یوتھ کونسل، زیڈ بی آرٹ پروموٹرز اینڈ پروڈکشن، H&F گارمنٹس، PZMTV۔ جی ناظرین کرام، یہ وہ تمام احباب اور شرکاء ہیں جن کے توسط سے اس ٹرانسمیشن کو آپ تک پہنچایا جا رہا ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ ہمارے درمیان UC 32 کے چیئرمین شہر حیدرآباد کی ممتاز و معروف شخصیت محترم جناب اظہر شیخ صاحب تشریف فرما ہے، اور اظہر بھائی سے مزید گفت و شنید جاری رہے گی، مگر ملتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
वेलकम बैक नाज़रीन, मरहबा रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन पारस न्यूज़ हैदराबाद जारी सारी है और हमेशा की तरह इस बार भी पारस न्यूज़ आपके लिए बहुत सारी चीज़ों को इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बनाने जा रहा है। आज हमारे दरमियान मौजूद हैं UC 32 के चेयरमैन मोहतरम जनाब अजहर शेख साहिब और सना-खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हमारे दरमियान मौजूद हैं राशिद शेख साहब, जिनकी आपने खूबसूरत नात समात की। इस ट्रांसमिशन को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन हासिल रहा सारी ब्राइडल सैलून, आमिर गफ्फार फाउंडेशन, शहबाज दिल्ली न्यारी हाउस, मलिक आर्ट प्रोमोटर्स, अवामी बचत बाजार, सोनी धरती यूथ काउंसिल, ZB आर्ट प्रोमोटर्स एंड प्रोडक्शन, H&F गारमेंट्स, PZ MTV। जी नाज़रीन इकराम, हमें यकीन है कि आज की ये खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन मरहबा रमज़ान आपको बेहद पसंद आ रही होगी। अपनी आरा और अपनी तरजीहात जो भी आप कहना चाहें, आप अपने सवालात करना चाहें, UC 32 के चेयरमैन मोहतरम अजहर शेख साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। अगर आपको कोई शिकायत है इंतजामी उमूर के हवाले से या सर की UC के हवाले से, तो आप बराह रास्त इस ट्रांसमिशन में हिस्सा बन सकते हैं। अपने कमेंट्स के जरिए या इनबॉक्स के जरिए आप हमें बताइए और ये इस ट्रांसमिशन को दीगर आप तक भी पहुंचाइए ताकि यहाँ की जाने वाली खूबसूरत बातें लोगों तक पहुंचे। कोई अगर अवेयरनेस पहुंचनी है तो यहाँ से पहुंचे और ये सहूलत पारस प्रोडक्शन हमेशा अपने नाज़रीन के लिए पेश किया करती है। रमजान मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन के जरिए मरहबा रमजान। हम चलते हैं UC 32 के चेयरमैन अजहर शेख साहिब की जानिब, जिनसे भी ब्रेक पे जाने से कबल बड़ी खुसूसी गुफ्तगू हो रही थी अवाम उन्नास की फलाह के लिए। अब हम चलते हैं कुछ उन पहलुओं की जानिब बात करेंगे नाज़रीन जिन पहलुओं पर लोग बात करते हुए कतराते हैं। असल बात अजहर भाई, सबसे मेजर बात यह है कि UC 32 की जिम्मेदारी माशाल्लाह वहाँ के अवाम ने आपको दी और आप उसमें अपने कारहाय नुमाया अंजाम दे रहे हैं और एक से बढ़कर एक आपने हमारे अवाम को, व्यूवर्स को अपने कारहाय नुमाया से आगाह किया। मगर मैं ये चाहूँगा कि जिस सोच पर आप चल रहे हैं, आपकी क़यादत ने आपको जो जो पॉइंट्स दिए आप उनको आगे लेकर चले हैं, उनकी तमाम तरजीहात को आगे रख रहे हैं, तो क्या दीगर चेयरमैन्स का या आपके मुताल्लिकीन जो इलाके में कुर्ब जवार में जो चेयरमैन्स मौजूद हैं, क्या वो इस पैटर्न पर नहीं चल सकते? क्या उनको मोटिवेशन नहीं दी जा सकती कि अगर मैं अच्छा काम कर रहा हूं तो भाई तुम भी ऐसा काम करो ताकि तुम्हारी आवाम की सेटिस्फेक्शन के लिए जो है वो एक अच्छा माहौल रखे तुम्हारे लिए नेक्स्ट आने के लिए? अगर इस हवाले से आप क्या कहिएगा कि क्या जैसा आप काम कर रहे हैं ऐसे ही UC 31, UC 30, UC 29 या जितने भी UC नंबर वाइज मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, तो क्या वहां पर भी ऐसे ही काम हो रहा है? ये स्पेसिफिकली सिर्फ आप अपने UC में एक काम कर रहे हैं और आप सिर्फ और सिर्फ अपने आवाम के लिए, अपने मुताल्लिकीन और वोटर्स के लिए काम कर रहे हैं? अच्छा, देखिए आपने बड़ी अच्छी बात करी। बात ये है कि जब हमने चार्ज लिया, हमने आते के साथ ही सबसे पहला काम ये स्टार्ट करा कि तमाम सर्टिफिकेट फ्री, ठीक है, जो UC के अंदर आते हैं, पैदाइशी सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट, रिहायशी सर्टिफिकेट, जिसके लोग जो है 500 से लेकर 5,000 रुपए तक लेते हैं, बिल्कुल लेते हैं, हमने ये फ्री करे। फिर उसके बाद क्या करा कि हमने ऑनलाइन फॉर्म जो है बेरोजगार लोगों के लिए जो दूसरी शॉप पे जाते हैं 500, 1,000 रुपए के, जी जी, हमने वहां पर अपने UC के अंदर ये काम फ्री कर दिया। फ्री कर दिया। जब हम वहां पर अपने इलाके के अंदर अपनी UC फंड से वहां पर डस्टबिन लगाते लोगों की सहूलत के लिए जी, कि कचरा बाहर ना फेंके, आप ये फेंके, सहूलियत वालों के अलावा जी, जो हमारे हुए जी जी। इसके अलावा जब हम वहां पर जब क्रिकेट मैच कराते हैं, जब हम वहां पर और जो दीगर काम करते हैं, फ्री मेडिकल कैंप्स लगाते हैं जी, या कुछ और काम करते हैं, तो लोगों ने, मैं 1-2-4 NGOs हैं जिनके बाद मेरे पास बाकायदा जो ना वो फेसबुक पे है कि नहीं यार आप ये करते कैसे जी, ये फंड, मैंने बोला ये बात आप अपने इलाके के चेयरमैन से बोलो गुड, कि जब वो लोग ये काम करते तो आप क्यों नहीं करते? आप क्यों नहीं करते? बिल्कुल यही बात है, हम नहीं करेंगे, हम क्यों करें? सही, हम अपनी कारकर्दगी दिखाएंगे। हम कारकर्दगी यूं दिखाना चाहते हैं कि जो MNA, MP भाई लोगों के हुकूक हैं,
तुम लोगों से वादा करके आते हो, बिल्कुल ऐसे काम करो लोगों की भलाई के लिए। जब तुम लोगों की भलाई के लिए काम करोगे तो अल्लाह भी खुश होगा। बिल्कुल अजहर भाई, आपकी बात को नेक्स्ट करते हुए मैं आगे बढ़ता हूँ, और एक और बात अभी आपकी गुफ्तगू से मैंने महसूस की, और वो बड़ी अच्छी बात है कि जिस तरह आप कह रहे हैं कि जिस तरह मैं ये काम कर रहा हूँ एज अ चेयरमैन अपने यूसी के लोगों के लिए, तो मैं ये समझता हूँ कि आपके यूसी का फंड भी उसी फंड से आता है जिस फंड से तमाम यूसीज के फंड्स इजरा होते हैं, ऐसे ही है? बिल्कुल। तो ऐसा नहीं है कि आपका फंड जो है वो डायरेक्टली स्टेट बैंक से आ रहा हो और बाकी के जो है वो फंड जो है वो नेशनल बैंक से आ रहे हो। तो एक तो बात ये है, और दूसरी बात ये नाज़रीन इकराम के जब यूसी 32 के फंड्स से ये तमाम काम हो सकते हैं, और ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, ये एक बड़ी मोटिवेशनल आपने पॉइंट रेज किया है अपने नेक्स्ट लोगों के लिए। अदर शेख साहब ने बताया कि बर्थ सर्टिफिकेट यानी कि पैदाइशी सर्टिफिकेट, जो अगर आप किसी यूसी ऑफिस में जाते हैं तो वहां आपसे चार्जेस लिए जाते हैं, कोई 300 ले रहा है, कोई 500 हस्बे जरूरत, मैं तो हस्बे जरूरत कहूंगा। तो ये एक सहूलत अजहर भाई ने अपने यूसी में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कर दी। डेथ सर्टिफिकेट, ये भी एक बड़ा इशू बन जाता है बताओ का, मगर वो सहूलत भी आपके यूसी में फ्री है, दीगर यूसीज में इस पे चार्ज हो रहा है। आगे ये निकाह नामा, वो भी कंप्यूटराइज, उसमें जस्ट नादरा की फीस आपने पे करनी है, देन ओवरऑल तमाम चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पे मुहैया की जा रही हैं। और ये कहां की जा रही है नाज़रीन ग्राम? यूसी 32 में। इट्स मीन के यूसी 32 में तो वो तमाम सहूलतें अदर शेख साहब के वोटर्स को मिल रही हैं, मगर जो दीगर यूसी बदकिस्मती से वो यूसी 32 में नहीं है। मैं तो यही कहूंगा अदर शेख साहब कि वो उनकी बदकिस्मती है कि वो 2024 में अदर शेख साहब के यूसी 32 में नहीं है, और उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल नहीं हो रही। तो काइंडली मेरी भी ये गुजारिश है पारस न्यूज के इस प्लेटफॉर्म से अरबाब इख्तियार और अरबाब हुकाम को, आला हुकाम को, कि काइंडली ये तमाम चीजें अगर दूसरी यूसीज में भी अप्लाई की जाए और वहाँ इसको फैलाया जाए, तो आई थिंक कि आपके जहाँ जहाँ आपके नुमाइंदगान मौजूद हैं वहाँ उनकी जो है वो उनकी हैसियत जो है वो मजीद ताकतवर होगी, और अवाम में उनके लिए सेटिस्फेक्शन का लेवल भी बहुत बूस्ट करेगा। तो अदर शेख साहब, बहुत जबरदस्त इनिशिएटिव है, मैं बहुत मुतासिर हुआ आपकी इस बात से। ये बर्थ सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट, निकाह नामा और ये दीगर चीजें। और हाँ, एक चीज और, जिस तरह नौजवानान मिल्लत पाकिस्तान किसी जॉब का इश्तिहार देखते हैं और फिर जाकर वो दर दर की ठोकरें खा रहे होते हैं क्योंकि उनको टाइप करना नहीं आता। अगर टाइप करना आता है तो उनके पास कंप्यूटर नहीं है, कंप्यूटर है तो उनके पास प्रिंटर नहीं है। तो ये तमाम बुनियादी सहूलतें ना होने की वजह से वो परेशान हो रहे होते हैं, और वो उनकी परेशानी को दूर करने के लिए यूसी 32 ये एहतमाम कर सकता है कि अपने इलाके के वोटर्स को ये सहूलत भी फ्री ऑफ कॉस्ट दे दे। तो दीगर यूसी इस पर क्यों नहीं अमल करते? ये एक लम्हा फिक्रिया है। अदर शेख साहब क्या कहिएगा? बिल्कुल, ये तो होना चाहिए, बल्कि ये तो लोगों की सहूलियात के लिए बड़े बड़े परेशान हो रहा है। और वो बताएं, यकीन मानेगा उनके पास तो इतने ही पैसे नहीं होते हैं जी कि वो चालान भर दें। सही बात है। और वो जो है ना, वो वाला 500 रुपए, 1000 रुपए जो है ना दुकानदार को देते हैं, पता नहीं कैसे। अच्छा, आपने इस तरफ तरगीब दिलाने की कभी कोशिश की अपने दीगर जो चेयरमैन? आप जाहिर है कि आप जब इजलास में जाते होंगे तो पूरे हैदराबाद के चेयरमैन वहाँ मौजूद होते होंगे, ताल्लुका चेयरमैन भी होते होंगे, सब कुछ होता होगा, वहाँ कभी आपने तजावीज अपनी रखी? हमारा सबसे बड़ा अलमिया तो ये है जी कि मेयर हैदराबाद ने 6 महीने के अंदर सिर्फ 2 इजलास बुलाए, ठीक है, वरना अमूमन तौर पर हर महीने के इजलास बुलाना चाहिए। उसकी क्या वजह हो सकती है? अब ये उनकी मनाखोली के लिए जो जी चाहे करें। तो इसमें आपने एहतजाजन कोई एक्टिविटी की? आपने रिकॉर्ड कराया? वो जब जब इजलास हुआ था तो उन्होंने जो है ये रानी बाग कुछ ठेके पे दे रहे थे जी, और जो है दूसरे काम थे। हमने उनको बोला भाई आप जो है मकसद हमारी बात तो सुने। जी जी, हमारा मकसद बात ये थी कि मकसद के लिए वो किसी भी बात को सुनने को तैयार नहीं थे। ठीक है, मजबूरन हमने जो ना वॉकआउट करने की पोजीशन में, लेकिन भारी अक्सरियत की बुनियाद के ऊपर वो मंजूर करा लेते हैं अपने मामला, मंजूर हो जाता। लेकिन फिर अब हमने ये सोचा कि भाई ठीक है, यहाँ पर नहीं होते ना, हम अपने इलाके के तो काम करें। बहुत अच्छी बात है। वो अपनी जगह पर है, वो हमारा जो फॉरम है वो एक अपनी जगह पर है, ये एक हमारा जो फॉरम है जो अपने इलाके का, हम उसके अंदर तो बड़ी जुमा हो जाए।
بالکل ایسے ہی ہے. بالکل جو چیزیں آپ کے ووٹرز نے آپ سے اپنی امنگیں سیٹ کی ہوئی ہیں کہ ہم ان سے یہ توقعات رکھتے ہیں اور اگر آپ ان کی توقعات پہ پورا اتر رہے ہیں تو پھر اس میں کوئی بات نہیں, اس میں کوئی حرج نہیں. مگر میں یہ چاہوں گا آپ کی وساطت سے اگر یہ بات دیگر تک پہنچ جائے اور آپ ان کو اس حوالے سے موٹیویٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اظہر شیخ صاحب یہ ایک ثواب جاریہ ہوگا آپ کے لیے بھی, ہمارے لیے بھی اور پارس نیوز کے لیے بھی, کہ اس پلیٹ فارم سے یہ ایک پیغام جا رہا ہے کہ جب ایک یو سی چیئرمین اپنے یو سیز کے متعلقین اور ووٹرز کے لیے یہ تمام کارہائے نمایاں انجام دے سکتا ہے تو جناب والا ہر یو سی کے چیئرمین کو یہی کام کرنا چاہیے تاکہ وہاں کے جو متعلقین اور جو لوکلز ہیں, جو ووٹرز ہیں, وہ فیسیلیٹیٹ ہو سکیں. اور یہ اس پر بہت ضروری ہے کہ ہر مہینے اجلاس بلایا جائے اور اس کا فالو اپ بھی لیا جائے. یہی ہونا چاہیے. اچھا سر, ہوم اسٹیٹ ہال پارک, ہینڈی کرافٹس کا سینٹر اور پھر ابھی گزشتہ دنوں لالا جعفر صاحب ڈی ایچ او حیدرآباد کی جانب سے بھی آپ کو کوئی آفرز آئی ہیں اور ان پہ امپلیمنٹیشن بھی ہو چکا ہے, تو اس حوالے سے ذرا معنی بتائیے گا پلیز. ہوم اسٹیٹ ہال پارک جو ہے ویسے طور پر یہ ہے ویلفیئر پارک. ٹھیک ہے. یہ پاکستان بننے سے پہلے پارک تھا. جی. یہاں پر پہلے ریڈیو پاکستان ہوتا تھا. جی. ریڈیو پاکستان شفٹ ہو گیا ادھر پریس کلب. جی ہاں. پھر اس کے بعد یہاں پر حضرت موانی لائبریری کو یہاں پر لایا گیا. جی. پچھلے جو ناظمین تھے کنور نواز صاحب کے دور کے اندر, جی, انہوں نے یہ معاملات کرے کہ ہوم اسٹیٹ ہال پارک کو ختم کر کے حضرت موانی لائبریری بنا. ہمیں حضرت موانی لائبریری سے اعتراض نہیں ہے. جی. حضرت موانی لائبریری ہونی چاہیے. بالکل. لیکن اب ویلفیئر پارک کو آپ کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ ایسے ہی ویلفیئر کی پراپرٹی کو تو آپ ختم کر ہی نہیں سکتے. اس بات کے اوپر میں نے کاشف شورو صاحب سے بات کری تھی. جی. تو کاشف شورو صاحب نے یہ بات بولی کہ بھئی آپ ایسا کریں, مجھے ایک اپلیکیشن دیں, جی, میں اس کے اوپر عمل درآمد کراتا ہوں. بہرحال میں نے ان کو ایک اپلیکیشن دی. اس کے نتیجے میں انہوں نے ڈائریکٹر پارک کو ہمارے یہاں بھیجا. ڈائریکٹر پارک شہزاد لغاری صاحب آئے وہاں پر. انہوں نے پورے پارک کا جو ہے معائنہ کرا, دیکھا کہ میں تو بھائی ویلفیئر کی جگہ پہ آپ قبضہ نہیں کر سکتے. ہم یہاں پر یہ کام کر سکتے ہیں کہ حضرت موانی لائبریری کی دونوں دیواریں کھڑی کر دیتے, ایک دروازہ یہاں سے کھول دیتے تاکہ وہ پورا پارک جو ہے یہاں پر لوگ استفادہ موجود رہے. جی ہاں. تقریباً 2500 سے 3000 افراد تک کی یہاں پر گنجائش ہے. جی. یہ شہر کے بیچ پارک سے ہم نے تجویز یہ دی تھی کہ آپ صبح فجر سے لے کر 9 بجے تک, کہ انفارچونیٹلی میں کہوں کہ بدقسمت شہروں میں سے ہے کہ جہاں پارکس نہ ہونے کے برابر ہیں, پلے گراؤنڈس نہ ہونے کے برابر ہیں, اور یہ بنیادی سہولیات ہیں جو کہ ہر سٹیزن کا حق ہے, اولین حق ہے کہ اسے واک کرنے کے لیے پرفضا مقام مہیا کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے, حکام بالا کی ذمہ داری ہے اور ان متعلقین کی ذمہ داری ہے جن کو عوام ووٹ دے کر وہاں تک پہنچاتے ہیں کہ بھائی اب تم یہ کام کر جاؤ. مگر یہ کام نہیں ہوتے. حیدرآباد میں اگر کسی سے کوئی کہے کہ کتنے پارکس ہیں تو وہ آپ کو گن کر بتائیں گے 4 پارکس ہیں, 3 پارکس ہیں. اتنا بڑا شہر اور اتنی کم ایکٹیویٹیز کرنے کے مواقع عوام کے ساتھ کھلم کھلا ظلم کی کیفیت ہے. اور رمضان مبارک کی بہار جاری وساری ہے. ناظرین کرام, جہاں پاکستانیوں کے ساتھ اور خاص طور پر حیدرآباد کے عوام کے ساتھ یہ ظلم ہوا کہ یہاں پارکس نہیں ہیں اور وہاں واک کرنے کے ٹریکس نہیں ہیں, پرفضا مقام نہیں ہے, آلودہ سے بھرپور یہ شہر بن چکا ہے. آلودگی چاروں طرف پھیلی ہوئی ہے, ٹریفک کا ایک جلوس لگا ہوا ہے, بس یک کے بعد دیگر بس ٹریفک جیم, ہر چوک پر ایک ٹریفک جیم کا سامنا کرنا پڑتا ہے ایک عام شخص کو, ایک عام آدمی کو. تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے کوئی نئی پلاننگ اظہر بھائی اس شہر حیدرآباد کے لیے کی جائے, خصوصاً اولڈ سٹی ایریا کے لیے, کہ جس سے لوگ جو ہے وہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ حوصلہ ختم ہو چکا ہے لوگوں کا کہ اب کیسے یہاں جیا جائے. اور وہیں اگر کوئی مریض مر رہا ہے تو مرے, کوئی پریشان ہے تو ہوتا رہے, مگر ٹریفک جیم بہت شدید پریشانی کے شکار اس وقت حیدرآباد ہے. تو اظہر بھائی اس حوالے سے آپ نے کوئی آواز بلند کی ٹریفک کے حوالے سے؟ دیکھیں, ٹریفک کے حوالے سے جو آپ نے جو بات کری نا, بالکل شہر جو ایک تو گھٹن سا ماحول ہو گیا. جی. حیدرآباد کا سب سے بڑا بازار
रेशम बाजार, जी जी ये हमारी यूसी के अंदर आता है। जी हमने लाला जाफर साहब को एक फ्री मेडिकल कैंप के लिए बोला था, तो उन्होंने हमारे साथ बड़ा कॉपरेट करा, ठीक वो आए वहाँ पर। फिर हमने उनके पास एक तजवीज़ रखी कि ये हैदराबाद का सबसे बड़ा तिजारती मरकज़ है, ख़वातीन यहाँ पर आती हैं, और ख़ास तौर पर गर्मियों के अंदर गर्मी तो ये हालत हो जाती है कि ख़वातीन बेहोश हो के गिर जाती हैं, बिल्कुल ऐसे उनको उठाने वाला कोई नहीं होता है, और जब उठाने के लिए लेकर जाते हैं तो रास्ता नहीं मिलता रास्ता है, नहीं मिलता। बड़ी परेशानी का आलम है। तो मैंने कहा आपकी 1112 की गाड़ी है, आप अगर उस पर नजरसानी करें और यहाँ पर जो है ना गाड़ी को खड़ा कर दें 24 घंटे के लिए, बिल्कुल। तो यहाँ के लोगों को भी फायदा हो जाएगा। और यहाँ पर जो खवातीन आती है उन्होंने हमसे दरख्वास्त ली, और दरख्वास्त लेने के बाद बाकायदा पर उस पर अमल दरामद कराया, वाह। और इंशाअल्लाह ताला अभी कल ही मेरे प्रोग्राम में उनसे मुलाकात हुई थी, जी तो उन्होंने बोला था कि 1 आध 2 दिन के अंदर इंशाअल्लाह ताला हम गाड़ी को वहाँ पर बहुत जबरदस्त, ये बहुत अच्छी कामयाबी है। और देखिए ये अब रेशम गली जो है वो स्पेसिफिकली यूसी 32 के लिए नहीं है, बिल्कुल हाँ यूसी 32 के आवाम के लिए नहीं है, मगर नाज़रीन यहाँ कुछ होता है ना कि इंसान अगर अच्छा सोचे तो फिर वो सबके लिए अच्छा हो जाता है। और अजहर साहब ने अपनी तजवीज़ पेश की, वो यूसी 32 के आवाम के लिए नहीं की। आप सब जानते हैं कि रेशम बाजार में न सिर्फ हैदराबाद बल्कि हैदराबाद से मुल्क का जितने भी इलाके हैं और शहर हैं और गाँव हैं, गोट हैं, वहाँ से भी खरीदार आते हैं। और ये एक इंसानी हमदर्दी और इंसानियत का तकाजा है कि अगर कोई बीमार हो जाता है, कोई हीट स्ट्रोक की जद में आ जाता है गर्मियों की शिद्दत की वजह से, तो उसे फौरी एड दी जाए और उसे एम्बुलेंस तक पहुंचाया जाए। बहुत अच्छी बात, बहुत ज़बरदस्त आपका इनिशिएटिव। हमें यकीन है कि मजीद आप इसी तरह शहर हैदराबाद की खिदमत करते रहेंगे। अजहर शेख साहब हमारे दरमियान मौजूद थे। नाज़रीन किराम, आखिरी बात मैं आपसे करना चाहूँगा, एक तो अब्दुल सत्तार ईदी साहब के हवाले से बताइए, देन उसके अलावा एक कोई अच्छा पैगाम जो मौजूदा जितने भी चेयरमैन हजरात हैं हमारे हैदराबाद के मुख्तलिफ यूसी से बिलोंग करते हैं, उनके लिए आप क्या कहेंगे कि क्या ये प्रोग्राम उनके यहाँ पे अप्लाई होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? अब्दुल सत्तार ईदी साहब के हवाले से तो मैं ये कहूँगा कि मेरे लिए ये बड़ी एजाज की बात है। 88 के अंदर अब्दुल सत्तार ईदी साहब ने 3 गाड़ियाँ हमारे को दी, वाह। और वो सेंटर हमने खोला था। उस वक्त मेरे वालिद काउंसलर हुआ करते थे, नजर मोहम्मद शेख साहब, माशाल्लाह, वो होम मिनिस्टर हॉल पार्क के अंदर, वाह, वहाँ पर उनका ऑफिस था। उस वक्त उनको गाड़ियाँ खड़ी करने के लिए कोई दे नहीं रहा था, ओहो, क्योंकि उस वक्त हालात कुछ और थे। हालात कुछ और। फिर हमने जो है वहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी करी, और वहाँ से हमने स्टार्ट करा ईदी साहब का वाह। ये पूरा मामला। और आप ये देखिए कि अल्लाह से कि मेरे लिए सबसे बड़ी एजाज की बात है, ईदी साहब ने हमारे घर में बैठ के खाना क्या बात खाया। है। मेरे लिए तो बड़ी खुशी की बात बिल्कुल है। बिल्कुल एक अच्छा आदमी, बेहतरीन आदमी, बिल्कुल बिल्कुल उसने हमारे घर में बैठ के खाना खाया। फिर इसके बाद इनके मामला बढ़ते गए, फिर ये गाड़ी खाते में शिफ्ट हो गए, जी, अब ये काम कर रहा है, बड़ी खुशी की बात होती बिल्कुल है। बिल्कुल दूसरी बात आपने जो है ना ये बोला कि पैगाम देना, देखें लोगों को चाहिए अपना, अभी देखिए सफाई सुथराई सब हो जाती है, जी, सफाई सुथराई के मानने के अंदर हमें खुद को भी ख्याल रखना पड़ेगा। सही, हमारी यूसी के अंदर, बल्कि हर जगह ये होना चाहिए, हमारी यूसी के अंदर हमने ये हैंडबिल तकसीम करें बाकायदा जी, कि आप अपने घर का कचरा 11 बजे अपने घर के आगे रख दें, ठीक, हमारे यहाँ के लोग आएंगे वो उठा के लेकर चले जाएंगे। रात 11 बजे, दिन 11, दिन 11, अच्छा दिन 11, दिन 11 बजे। ठीक है, लेकिन मजे की बात ये है कि बस 80% लोग ऐसे हैं दे कचरा नालियों में, जी, हमारी अच्छा वो फेंकते भी 11 के बाद ही 11 होंगे। बजे बाद। कसम से ये इतना तकलीफ होती है कि क्या करे, किस तरीके से करो, कुछ हमारी गलतियां भी हैं। जी जी, मैं तो ये उनसे दरख्वास्त करूंगा बुरादराना कि भाई खुदा के वास्ते जी, ये शहर हमारा है, ये बिल्कुल। मुल्क हमारा है, बिल्कुल, अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा? कौन करेगा? शेख साहब एक चीज और बताइए कि यूसी 32 के अल्हम्दुलिल्लाह चेयरमैन हैं, और वहाँ के जो रिहायशी हैं, खुसूसन जब वो लोग ये ट्रांसमिशन देखेंगे तो उन्हें भी ये बात मालूम होनी चाहिए कि अगर आपसे कोई कंप्लेन करना चाहे किसी भी हवाले से, किसी काम के हवाले से, कोई गटर लाइन नाली या कोई रोड टूट गया या कोई और किसी हर किस्म के मसले मसाइल दरपेश होते हैं, तो वो कंप्लेन आप तक कैसे की जाए, उसका क्या मैकेनिज्म है, क्या क्राइटेरिया होगा, आप तक कैसे रसाई हो,
یہ کہیں گے ہمارے ناظرین کو بتائیے، خصوصاً ان ناظرین کو جو کہ UC32 کے رہائشی ہیں. ہمارا آفس بائی خان چوک کے اوپر ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارے چیئرمین، وائس چیئرمین، کونسلر، لیڈی کونسلر کے نمبر نہیں، باقی سب کے ہم نے باہر نمبر لگا رہے ہیں. نمبر ڈاکٹر 24 گھنٹے کے لیے، تاکہ آپ نمبر میں اور ہم سے بات کریں. ہمارا موبائل بند نہیں ہوتا. بہت خوب. کوشش کرتے ہیں لوگوں کی بھلائی کے لیے جتنا ہو سکتا ہے کریں. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. یہ ناظرین کرام اس وقت بہت زبردست گفتگو اور سحر حاصل گفتگو جاری ساری تھی UC32 کے چیئرمین محترم جناب اظہر شیخ صاحب، اور بہت سارے انیشیٹو آپ نے اپنے UCs کے لیے لیے، اور ہم چاہیں گے کہ UCs میں بھی ایسا ہی کچھ ہو جائے تاکہ ایک عام آدمی کو جتنا زیادہ ریلیکسیشن ایک عوامی نمائندے سے پہنچ سکتا ہے پہنچے. ہماری بھی یہی دعا ہے کہ اللہ پاک مزید اظہر شیخ صاحب اور آپ جیسی وہ تمام شخصیات جو کہ اس قسم کے کاموں میں اپنے آپ کو مصروف رکھے ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کو مزید استقامت دے. لیکن وقت ہوا چاہتا ہے افطار کا قریب، اور ہمیں آپ سے اجازت بھی لینی ہے اور اس ٹرانسمیشن کو اختتام کی جانب بھی لے جانا ہے. تو آخر میں بتاتا چلوں کہ اس ٹرانسمیشن کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون حاصل رہا ساری برائڈل سیلون، عامر غفار فاؤنڈیشن، شہباز دہلی نیارے ہاؤس، ملک آرٹ پروموٹرز، عوامی بچت بازار، سونی دھرتی یوتھ کونسل، ZB آرٹ پروموٹرز اینڈ پروڈکشن، H&F گارمنٹس، PZM TV. جی ناظرین کرام، یہ وہ تمام اسپانسرز ہیں جن کی بدولت یہ ٹرانسمیشن آپ تک پہنچائی جا رہی ہے. ٹرانسمیشن کا اختتام کا وقت قریب ہوا چاہتا ہے. میں آخر میں اپنے مہمانان گرامی کا خصوصی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. CEO محترم جناب جہازیب خان صاحب، پارس نیوز حیدرآباد، آپ کی جانب سے، پروڈکشن کی جانب سے اور مرحبا رمضان کی پوری ٹیم کی جانب سے کہ آج آپ کو خصوصی طور پر اس ٹرانسمیشن کا حصہ رہے. آپ کی تشریف آوری کا بے حد شکریہ. راشد بھائی، آپ نے بھی وقت نکال کر اس ٹرانسمیشن میں مزید چار چاند لگا دیے حضور کی مدد ثنا پیش کر کے. ہم چاہیں گے کہ ایک اور خوبصورت کلام حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ پیش فرمائیں. اپنے میزبان محمد شاہد مقبول اختر القادری کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ زندگی بقائے رہی تو کل ایک بار پھر ایک معزز شخصیت کے ساتھ آپ سے ملاقات رہے گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور جب روزہ افطار کریں تو فلسطینی بہن بھائیوں کے لیے ضرور دعا کریں کہ اللہ پاک ان کے غیب سے مدد فرمائے اور ان کو کفاروں پر غلبہ عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. راشد شیخ صاحب سے گزارش کہ حضور کی بارگاہ میں اپنی عقیدت پیش فرمائیں. یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا، یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا. اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا. یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا. اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا. یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا، جان گیا. اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا. اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا. عشق سرکار دو عالم کے سوا کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. عشق سرکار دو عالم کے سوا کچھ بھی نہیں. زندگی تیری حقیقت کو میں پہچان گیا. زندگی تیری حقیقت کو میں پہچان گیا. اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا. ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر، آئی نظر. ہر بلندی مجھے پستی کی طرح
آئی نظر جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھیان گیا، جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھیان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا۔ اور کربلا کا منظر کہ دیکھو کس شان سے کربل کا وہ مہمان گیا، مہمان گیا، دیکھو کس شان سے کربل کا وہ مہمان گیا، نیزے کی نوک پہ پڑتا ہوا قرآن گیا، نیزے کی نوک پہ پڑتا ہوا قرآن گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا۔ دیکھیں حاصل کلام شعر خوبصورت کہ جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے، رہی ہو ان سے، جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے، قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا، قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا۔ آخری شعر کہ نعت گوئی کا میں ممنون کرم ہوں اے جان، ممنون کرم ہوں اے جان، خلد میں لے کے مجھے نعتیہ دیوان گیا، خلد میں لے کے مجھے نعتیہ دیوان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء مرحبا